عزاداران شہداء کربلا کی عافیت و خیریت کے لیے باعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. دشمنان دین، دشمنان اہل بیت کی ظالمانہ سازشوں کی ناکامی اور اپنے وطن میں امن و امان کی بحالی کے لیے باعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. مومنین و مومنات بکثرت اپنے لیے التماس دعا اور خصوصی دعا کے لیے فرمائش کرتے ہیں، اور یقیناً مجلس ذکر اہل بیت حاجات کی برابری میں مؤثر وسیلہ ہے. سب صاحبان حاجات کی حاجات کی برابری کے لیے باآواز بلند صلوات. اور ہماری سب سے اہم ترین حاجت اور سب مشکلوں کا حل تعجیل ظہور حضرت امام زمان میں ہے، اس مقصد کے حصول کے لیے بارگاہ امام میں سلام عقیدت پیش کرنے کے لیے باآواز بلند السلام. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا أبي القاسم محمد. والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في حقهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين، ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وظالميهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون، ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صلوات. رب منان نے ہم پہ یہ احسان کیا کہ جس طرح اس نے ہمارے لیے نظام
رزق قائم کیا، اسی طرح اس نے ہمارے لیے نظام ہدایت قائم فرمایا. اور واضح ہے رزق کی ذمہ داری بھی اس نے اپنے ذمے لی ہے اور ہدایت کی ذمہ داری بھی اس نے اپنے ذمے لی ہے. قرآن مجید میں بہت ساری آیات ان باتوں کو بیان کرتی ہیں. بطور نمونہ ایک دو آیات کو تلاوت کیا جاتا ہے. رزق کے بارے میں ارشاد رب العزت ہے، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، اس زمین میں کوئی جاندار، زمین پر حرکت کرنے والی زندہ مخلوق نہیں ہے، إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، مگر اس کا رزق اللہ کے ذمہ ہے. واضح ہے کہ عمومی طور پر ہر ایک کو اپنے رزق کے معاملے سے زیادہ محبت ہے، اور ہر انسان اپنے 24 گھنٹوں میں سے زیادہ گھنٹے اور زیادہ وقت تلاش رزق میں ہی بسر کرتا ہے. لیکن اللہ اپنے کلام پاک میں یہ ارشاد فرماتا ہے کہ یہ تمہارا رزق میرے ذمہ ہے. یہاں اسی آیت میں بھی اگر انسان صحیح مفہوم تک پہنچ جائے تو ہدایت پا لیتا ہے، اور اگر صحیح مفہوم تک نہ پہنچے تو گمراہ ہو جاتا ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی آیات میں یہ گنجائش بھی ہوتی ہے کہ انسان اس سے صحیح مطلب حاصل کرے، تو اس میں یہ گنجائش بھی ہوتی ہے کہ کوئی شخص اس سے غلط مفہوم کی طرف چلا جائے. بسا اوقات وہ جان بوجھ کر جاتا ہے، بسا اوقات کسی نافہمی، غلط فہمی، کم علمی، کوتا فکری، اس وجہ سے وہ غلط مفہوم کی طرف چلا جاتا ہے. مثلاً ایک روایت موجود ہے کہ جب ما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقہا کی آیت نازل ہوئی تو کچھ اصحاب پیغمبر نے اپنے اپنے گھروں میں مصلحائے عبادت بچھا لیے اور مسلسل رکوع و سجود، قیام و قعود، نماز و صلات، اس میں مصروف عمل ہو گئے، عبادات میں لگ گئے. ان کی ازواج نے، جو یقیناً وہ بھی صحابیات تھیں، اس لیے کہ زمانے رسول کے سارے مرد جو رسول پر ایمان لائے تھے وہ سارے صحابی، صحابہ کرام تھے، اور جو خواتین رسول اکرم کا کلمہ پڑھ چکی تھیں اور ازواج اصحاب تھیں یا بنات اصحاب تھیں وہ ساری صحابیات تھیں. اب ان ازواج اصحاب نے اپنے شوہروں کی خدمت میں عرض کیا کہ جو کچھ گھر میں آذوقہ ہے آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے، آپ لوگوں کا فریضہ ہے جائیں، کچھ کمائیں، کچھ تلاش رزق کریں، کچھ لائیں، تاکہ ہم اپنی اولاد کے سلسلے کو چلا سکیں. لیکن ان بزرگان نے جواب میں یہی کچھ کہا، اب تو اللہ کا فرمان، قرآن کی آیت نازل ہو گئی ہے اور اللہ نے فرما دیا ہے کہ زمین پر کوئی جاندار نہیں مگر اس کا رزق اللہ کے ذمے ہے، اب اللہ نے دینا ہے، ہمیں رزق کمانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. معلوم ہوا انہوں نے آیت کریمہ کا جو مفہوم سمجھا وہ یہی تھا، اور اس مفہوم کے مطابق عمل کرتے ہوئے انہوں نے کسب معاش کے سلسلے کو چھوڑ دیا، تلاش رزق کے سلسلے کو چھوڑ دیا، اور عبادت الہی میں مصروف عمل ہو گئے،
اور واضح ہے کہ عبادت بڑی اچھی چیز ہے، نماز بڑی اچھی چیز ہے، روزہ بڑی اچھی چیز ہے، تلاوت قرآن بڑی اچھی چیز ہے، مجلس عزاداری بڑی اچھی چیز ہے، ذکر حسین بڑی اچھی چیز ہے، یہ ساری عبادات ہیں، تو کیا ما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقہا کا مفہوم یہی ہونا چاہیے؟ بس یا نمازوں میں مصروف ہو جاؤ، یا مجلسوں میں مصروف ہو جاؤ، یا ماتم میں مصروف ہو جاؤ، یا کسی اور عبادت الہی میں مصروف ہو جاؤ، اور رزق کے بارے میں یہ عقیدہ قائم کر لو کہ ہمیں اسے کمانے کی کوئی ضرورت نہیں، ہمیں کسب معاش کی کوئی ضرورت نہیں، اور سب کچھ دینے والا اللہ ہے۔ یہ ایک مفہوم تھا جو بعض شخصیات نے قرآن سے سمجھا اور اس پر عمل کرنا شروع کر دیا، لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ جو کچھ گھر میں آزوقہ پرانا موجود تھا آہستہ آہستہ وہ صرف ہوا، اور بالآخر صحابیات اور ان کی اولاد کے لیے مشکل درپیش ہو گئی، اور گھر میں جب کچھ نہ رہا اور ان بزرگان نے اپنے اسی اصرار پر اور تکرار پر اپنے آپ کو بحال رکھا، تو سوائے اس کے اور کوئی چارہ نہ تھا، بیگمات اصحاب گئیں پاک پیغمبر کی خدمت میں اور ان سے یہ عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہمارے گھر کا تو یہ حال ہو گیا ہوا ہے، جو تھا وہ صرف ہو گیا، کمانے والے مسلوں پہ چڑھ گئے، ہمارے لیے اولاد کے لیے کوئی سامان نہیں رہا۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ ہمارے کمانے والے یہ کہتے ہیں کہ ما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقہا، رزق اللہ کے ذمے ہے، ہمیں کمانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ شاید، مجھے نہیں معلوم، آپ کی اس محفل کے حاضرین میں بھی کچھ لوگ ایسے تشریف فرما ہوں جو قرآن مجید کی اس آیت کو سننے کے بعد یہ خیال کریں جب اللہ کے ذمے ہے تو ہمارے ذمے تو کچھ نہ رہا، ہم نے تو اپنا مزے سے یا مسلوں میں وقت گزارنا ہے یا کسی اور مصروفیت فضول میں وقت گزارنا ہے۔ لیکن سنیے، میں فقط یہ حوالہ اس لیے دے رہا ہوں تاکہ یاد رہے کہ قرآن سمجھنے کے لیے بھی کوئی معلم چاہیے۔ مراد الہی، کلام الہی سے کیا ہے؟ متکلم اس کلام کا کون ہے؟ اللہ۔ کلام الہی قرآن مجید کا متکلم کون ہے؟ اللہ۔ متکلم نے اپنے کلام سے کیا مراد مانا لیا ہے، اس تک پہنچنے کے لیے کوئی چاہیے یا نہیں چاہیے، کوئی معاون، کوئی مدرس، کوئی معلم، کوئی استاد، کوئی بزرگ، کوئی مربی، کوئی وہ جو اس سے علم لے کے ہم تک پہنچائے، اس کی کوئی ضرورت محسوس ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ اگر نہ ہوتی تو کبھی سورہ جمعہ ہمیں ان الفاظ سے رسول اکرم کا تعارف نہ کرواتی کہ هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ اللہ نے امیین میں سے ایک ہستی کو اپنا رسول بنا کر مبعوث فرمایا ہے، اور اس کی ذمہ داری یہ لگائی ہے کہ یتلو علیہم آیاتہ، وہ ان لوگوں پر اللہ کی آیات کی تلاوت کرے، ویزکیہم ان کے نفوس کو پاکیزہ کرے، ویعلمہم الکتاب اور انہیں اللہ کی کتاب کی تعلیم دے۔ کیا یہ تعلیم وہ ہے جو ہمارے عام ناظرہ قرآن پڑھانے والے قرآن پڑھاتے ہیں؟ کیا یہ رسول کے ذمے ہے کہ وہ الف زبر کیا ہوتا ہے اور الف زیر کیا ہوتا ہے اور الف پیش کیا ہوتا ہے، آ کیسے بنتا ہے اور با کیسے بنتا ہے اور تا کیسے بنتا ہے؟ کیا یہ رسول اکرم معلم ہیں اس کے، یا رسول اکرم فقط ایک قاری ہیں، ایک اچھی قرآت سکھانے والے ہیں، ایک بہترین آواز کے ساتھ قرآن پڑھانے کو سکھاتے ہیں؟ نہیں میرے دوست، رسول اکرم کی یہ ذمہ داری نہیں ہے۔ رسول کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنی امت کو یہ بتائیں کہ اس متکلم نے اپنے کلام سے کیا معنی مراد لیا ہے۔
اور سمجھائیں کہ اللہ کی مراد کیا ہے اور اللہ کا اس سے ساری تفصیلی مفہوم کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب صحابیات آئیں رسول اکرم کی خدمت میں اور انہوں نے رسول اکرم کی خدمت میں یہ عرض کیا کہ ہمارے گھر کا تو سارا سامان ختم ہوا اور اب کچھ بھی نہیں ہے اور بچے بھوک سے بلکنے لگے ہیں, اور جب پتہ چلا کہ ان لوگوں نے ما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقھا کا مفہوم یہ مراد لیا ہے, تو رسول اکرم کا جواب یہ تھا جن لوگوں نے یہ سمجھا ہے قرآن کی اس آیت کا مفہوم کہ ہم پر کوئی رزق کمانا واجب نہیں رہا, ان کا مجھ محمد سے کوئی تعلق نہیں, لیس منا, یہ لوگ ہم میں سے نہیں ہیں. اب آپ فرمائیے روزی کمانا واجب ہے یا نہیں؟ جی جو واجب مانتا ہے ذرا صلوات پر. پھر سوچ, اگر روزی کمانا واجب ہے تو اللہ نے اپنے ذمے کیا لیا ہے؟ جب اللہ فرما رہا ہے کہ رازق میں ہوں, تمہارا رزق میرے ذمے ہے, تمہارا خالق بھی میں ہوں اور تمہارے رزق کی ذمہ داری بھی میں نے اپنے ذمے لے رکھی ہے, تو اللہ نے اپنے ذمے کیا لے رکھا ہے؟ روزی کمانا تو ہم پر اس نے واجب کر دیا ہوا ہے, کچھ حد تک واجب ہے, کچھ حد تک مستحب ہے, کچھ حد تک مباح ہے اور کچھ حرام بھی ہے. باواز بلند صلوات, یہ چونکہ گفتگو فقہی ہے, شرعی گفتگو ہے, اور اس حوالے سے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ اس عظیم مجمع میں دو چار باتیں اس حوالے سے بھی ہو جایا کریں. رزق کمانا واجب بھی ہے, رزق کمانا مستحب بھی ہے, رزق کمانا مباح بھی ہے, رزق کمانا حرام بھی ہے, رزق کمانا مکروہ بھی ہے. یقیناً کچھ لوگ کہ ذہن میں یہ سوال پیدا ہو رہا ہوگا کہ یہ پانچوں احکام ایک رزق پر آپ نے کیسے بیان کرنا شروع کر دیے؟ تو میری عرض یہ ہے کہ میرے دوست, تجھے اپنی ذات کے لیے اور ان افراد کے لیے جن کے نان و نفقہ کو اللہ نے تیرے اوپر واجب کر دیا ہے, ان کے لیے اتنا کمانا واجب ہے جتنا ان کی اور تیری ضرورت ہو. سب سے پہلے توجہ رہے, سب سے پہلے انسان پر اپنی جان کے لیے رزق کمانا واجب ہے, اپنی ذات کے لیے رزق کمانا واجب ہے, اس کے بعد انسان پر اپنے ان والدین کے لیے رزق کمانا واجب ہے جو بڑھاپے اور معذوری کی وجہ سے اپنی اس اولاد کی طرف محتاج ہو چکے ہوئے ہیں, اس کے بعد اپنی اس بیوی کے لیے رزق کمانا واجب ہے جس کو قبل تو نکاح کہہ کے تشریف لے آئے ہو, اپنے گھر لے آئے ہو. بڑا خوش ہوتا ہے دولہا جس دن وہ بارات لے کے جا رہا ہوتا ہے, سہرے پہنے ہوئے ہوتے ہیں, ساتھ اس کے ایک بہت بڑے دوستوں اور اپنے رشتہ داروں کا مجمع ہوتا ہے. آج لے جا رہے ہیں جی, برات لے جا رہے ہیں, آج خوشی کا سامان ہے. یقیناً شادی ہے اور خوشی ہے, لیکن اس خوشی کے اندر اندر کیا ہے؟ کسی کا بوجھ اپنی گردن میں ڈالنے جا رہا ہے, کسی کے خرچے کو اپنی گردن میں لینے جا رہا ہے. جب مولانا صاحب اس سے پوچھتے ہیں کیا مجھے اجازت دیتے ہو کہ میں تمہاری طرف سے فلانا بنت فلانا کے ساتھ نکاح کو قبول کر لوں اور تمہیں ان کی زوجیت میں لے آؤں, ہم شیعہ تو ایسا کرتے ہیں اور برادران اہل سنت تو بہرحال اس کو پڑھواتے ہیں کہ فلانا دختر فلانے کی تیرے نکاح میں دے رہے ہیں اتنے حق مار کے بدلے, تو کہہ میں نے قبول کیا, وہ کہتا ہے کہ میں نے قبول کیا, میں نے قبول کیا, میں نے قبول کیا, وہ تین مرتبہ قبول کرتا ہے. اور ہمارے ہاں
عام طور پر عالم دین ہوتا ہے جو دولہے کی طرف سے قبول کرتا ہے اور وہ کہتا ہے قبل تو نکاح لموکلی، میں نے اپنے اس جس نے مجھے وکیل بنایا ہے اس خاتون کو اپنی زوجیت میں لینے کے لیے میں اس کی طرف سے قبول کر کے یہ خاتون اس کی زوجیت میں دے رہا ہوں۔ خوشی ہو گئی، مبارک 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 مبارک، آپ کا نکاح ہو گیا۔ لیکن نکاح تو ہو گیا لیکن اندر اندر کیا کسی کا بوجھ اس کے والد سے اتر دولہے کی گردن میں پڑ گیا یا نہیں؟ جس کی گردن میں پڑ چکا ہے وہ صلوات پڑھے۔ عزیزان من، یاد رکھو شادیوں کا مطلب یہ نہیں ہے جو تمہاری مرضی آئے کرتے پھرو۔ نکاح کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کل اس کے والد کے گردن سے بوجھ اتار کر اپنی گردن میں لے آؤ اور اس کے بعد آزاد ہو جاؤ اور کہو کہ ہمیں کیا مطلب ہے اپنی ازواج کے اخراجات کو برداشت کرنے کا۔ نہیں، جس رسول کا کلمہ تو نے پڑھا ہے، جس قرآن مجید پر تو ایمان لایا ہے، جس اللہ کی وحدانیت کو تو نے قبول کیا ہے اور جس کی شریعت پر تو ایمان لایا ہے، وہ تجھے فرض کرتے ہیں کہ جس طرح اپنی ذات کے لیے کمانا تجھ پر واجب ہے، اسی طرح اپنی زوجہ کے لیے کمانا بھی تجھ پر واجب ہے۔ البتہ اس وقت تک جب تک وہ زوجہ تابعدار رہے، جب تک وہ زوجہ اطاعت گزار رہے۔ ہاں، باتیں بہت ساری ہو جاتی ہیں، یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ کہاں کہاں اس کا اطاعت گزار ہونا واجب ہے اور کہاں کہاں اس پر تیری اطاعت واجب نہیں ہے۔ تو اس کا خدا نہیں، شوہر اپنی بیوی کا شوہر ہے، شوہر اپنی بیوی کا رب نہیں۔ اگر کسی بیوی کو شوہر کہے پردہ اتار دے، پریشان ہو گیا آپ حضرت، تو کیا زوجہ پر اپنے شوہر کے اس حکم کو ماننا جائز ہے؟ علل اعلان یہ حدیث آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں معاشرے اور ماحول کے حوالے سے، اس لیے کہ جس قسم ماحول میں سے ہم لوگ گزر رہے ہیں وہ ماحول عجیب و غریب ہو چکا ہوا ہے، اور آج کل تو بڑے بڑے میڈیا میں بیٹھے ہوئے لوگ اور اخبارات کے لوگ پردے اور حجاب قرآنی کے بارے میں یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اسلام میں کہاں پردہ، یہ تو مولویوں نے بنا لیا ہوا ہے۔ لیکن یاد رکھ میرے دوست، رسول اکرم کی آمد سے پہلے عورتیں با پردہ نہ تھیں۔ زمانے جاہلیت کی عورتیں با پردہ نہ تھیں۔ اگر پردہ سکھایا ہے عورتوں کو تو تیرے رسول نے اور تیرے رسول کی اہل بیت نے۔ سب سے بڑی پردہ دار کا نام ہے فاطمہ الزہرا سلام اللہ۔ وہ بیوی کہ جب پوچھا گیا کہ ایک خاتون کے لیے سب سے زیادہ بہتر عمل کیا ہے، تو جواب زہرا اپنے بابا کی خدمت میں یہ پہنچا کہ سب سے بہترین عمل ایک خاتون کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنے شوہر کے علاوہ کسی اور کو پہچانتی ہی نہ ہو۔ بہت بہتر کرتے ہیں یہ نوجوان جو ایسی باتوں پہ نعرہ حیدری لگواتے، ورنہ ہمارے ہاں رسم ایسی باتوں پہ نعرہ حیدری لگوانے کا کم ہے۔ بہرحال جو لگانا چاہتا ہے وہ باواز بلند نعرہ حیدری لائے۔ عزیزان من، توجہ رہے، حجاب پردہ سکھایا ہے محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام، اور پھر جب اجڑی ہے اہل بیت تو جتنا پردے کے چھننے پہ روئے ہیں امام سجاد، اتنا جوانوں کی شہادت پہ نہیں روئے۔ یہ بھی دلیل ہے اس امر کی کہ کتنا اہم ہے آل محمد کے نزدیک حجاب اور پردہ۔ بس اگر کوئی شوہر اپنی زوجہ کو یہ حکم دے کہ پردہ اتار دو، اور جس کی بیویاں میرے سامنے بے پردہ رہتی ہیں تو بھی ان کے شوہروں کے سامنے بے پردہ رہے،
تو یاد رکھو، نہ شوہر کا یہ حکم زوجہ پہ واجب ہے، نہ زوجہ کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنے شوہر کے اس حکم کی اطاعت کرے۔ مشہور حدیث ہے، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کسی مخلوق کی اطاعت اس وقت جائز نہیں ہوتی جب اس کے حکم کی وجہ سے خالق کی نافرمانی کرنا پڑتی ہے۔ یہ کلیہ قاعدہ ہے، اور اس کو میرے سارے سامعین مرد و زن اپنے ہاں محفوظ رکھیں، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کسی مخلوق کی اطاعت کرنے کا جواز تمہارے لیے اس حالت میں نہیں ہے جب اس کام میں تیرے خالق کی نافرمانی ہے۔ جب خالق کے نافرمان بن رہے ہو تو اس وقت باپ کا حکم ماننا بھی واجب نہیں ہے۔ اور اسی لیے قرآن مجید نے کہا، ان جاہداک علی ان تشرک بی ما لیس لک بہ علم فلا تطعہما، تیرے والدین بھی اگر تجھے کسی ایسی بات کا حکم دیں کہ جس میں اللہ کی نافرمانی ہوتی ہو تو والد کی نافرمانی کر، اپنے خالق کی نافرمانی نہ کر۔ مذہب اہل بیت اور مکتب آل محمد کی طہارت و عصمت میں بنیاد اسی بات پر ہے کہ وہ ہر ایک کو اپنے خالق کی اطاعت سکھاتا ہے، وہ ہر ایک کو اپنے خالق کے سامنے سر بسجود ہونا سکھاتا ہے۔ اور یاد رکھ، اگر تو نبی اکرم کی اطاعت کرے گا تو اللہ نے تیرے نبی کو ایسا بنایا ہے کہ وہ کبھی اپنے خالق کی نافرمانی کا تجھے حکم نہیں دے سکتا ہے، نہ خود خالق کی نافرمانی کرتا ہے نہ کسی کو خالق کی نافرمانی کا حکم دیتا ہے۔ اور اگر تو ان کی اطاعت کرے گا جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ اہل البیت تمہیں ہر قسم کے رجس سے دور رکھے اور تمہیں ایسا پاک رکھے جیسا پاک رکھنے کا حق ہے۔ یہ آیت گواہ ہے کہ اللہ نے اہل البیت کو ہر قسم کی نافرمانی، ہر قسم کے گناہ، ہر قسم کے صغیرہ اور ہر قسم کے کبیرہ سے پاک کر کے معصوم بنا دیا ہے۔ اور جو معصوم ہوتا ہے، نہ وہ خود کبھی اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، نہ کسی کو نافرمانی خدا کے لیے کہتا ہے، نہ کسی سے نافرمانی خدا کو پسند کرتا ہے، اور نہ اسے عصیان الہی کی اجازت دیتا ہے۔ نیک بخت ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ کو اپنا ولی مانا ہے، نیک بخت ہیں وہ لوگ جنہوں نے رسول کو اپنا ولی مانا ہے، اور نیک بخت ہیں وہ لوگ جنہوں نے اہل بیت رسول کو اللہ کے ولی مانا ہے۔ جن کے دلوں میں یہ نور ولایت موجود ہے وہ باواز بلند صلوات پڑھیں۔ رزق بے شک، رزق بے شک اللہ نے اپنے ذمے لے لیا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم پر کمانا فرض نہیں، واجب ہے اپنے لیے بھی کمانا، واجب ہے اپنے ان والدین کے لیے کمانا جو تیری طرف محتاج ہو جائیں۔ اور میں یہ پھر اصرار کروں گا، ہمارے معاشرے میں چونکہ بسا اوقات جب والدین سے اولاد اپنے مکان کو جدا کر لیتی ہے اور اپنی رہائش گاہیں مختلف علیحدہ ہو جاتی ہیں، اور بسا اوقات ان کی اپنی آمد و خرچ کا سلسلہ علیحدہ ہو جاتا ہے اور والدین بوڑھے اپنے مقام پر علیحدہ ہوتے ہیں، تو بسا اوقات اولاد کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے والدین کے ساتھ کیا گزر رہی ہے۔ میرا آپ سے یہ سوال ہے، اولاد بڑی نعمت ہے یا والدین؟ میں رکا ہوں تھوڑا سا، اولاد نعمت ہے نا، اور والدین وہ اولاد سے بڑی نعمت ہیں یا اولاد کے برابر نعمت ہیں یا اولاد سے کم تر؟ اگر بڑی نعمت ہیں تو تجھے اپنی اولاد کا خرچہ یاد ہے، والدین کیوں بھول گئے؟ مت بھولو اپنے والدین کو۔ اولاد کو ایم اے کروانا ہے، اولاد کو پی ایچ ڈی کروانا ہے، اولاد کو ڈاکٹر بنوانا ہے، اولاد کو اونچی اونچی ڈگریاں دلوانا ہے، ان کے لیے ہزار ہار ماہانہ خرچہ چاہیے، میں ان کے لیے کماؤں یا ان بوڑھوں کو دوں؟ یاد رکھ، کل یوم حساب آئے گا، اولاد کا ڈاکٹر بنانا
تجھے والد کے خرچے کے ترک کرنے سے بچا نہ سکے گا۔ میں اس سے منع نہیں کرتا اور نہ میں مجھے منع کرنا چاہیے، بے شک اپنی اولاد کی ترقی کے لیے جو تم سے ہو سکتا ہے کرو، محبت بھی ہے، معاشرے کا تقاضا بھی ہے، حالات کا تقاضا بھی ہے، کرو جہاں تک اپنی اولاد کے لیے خرچ کرنا چاہتے ہو کرو، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ والدین کو بھول جاؤ، ورنہ آگ کے والدین پہ جنت حرام ہے۔ اس لیے دوستو مجھے اس نقطے کی طرف ذرا زیادہ توجہ کرنے کی ضرورت پڑی، اور مجھے کبھی کبھی محسوس ہوتا ہے کہ شاید نشتر پاک کے سامعین مجھ سے اس قسم کی مجلس کے سننے کا تقاضا نہ کرتے ہوں اور وہ کسی اور قسم کے مضامین کے سننے کا تقاضا کرتے ہوں، لیکن میرا اللہ مجھ سے یہ چاہ رہا ہے، میرا نبی مجھے یہ کہہ رہا ہے، اور میرا پردہ غیبت میں بیٹھا ہوا ولی وہ ولی العصر عجل اللہ تعالی فرج و شریف مجھ سے یہ تقاضا کر رہا ہے، لوگوں کی ضرورت کو دیکھ، عوام کی ضرورت کو سامنے رکھ کے بیان کر۔ جب میں معاشرے میں دیکھتا ہوں کہ بکثرت ایسے نوجوان ہیں کہ جن کو اپنی والدہ بھول چکی ہے، جن کو اپنا والد بھول چکا ہے، بلکہ بکثرت معاشرے میں یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے اولاد خوشحال ہے، والدہ کسی کے سامنے دست بگدا ہے، والدہ بیمار ہے، اس کے پاس دوائی کے پیسے نہیں، وہ لوگوں کے دروازوں پہ جا کے علاج کے لیے مانگ رہی ہے، اور بیٹا صاحب اور اولاد صاحب اپنے خوشیوں لگے ہوئے ہیں اور اپنی ترقیوں میں مگن ہیں۔ کیا خیال ہے تیری ترقیوں کی یہ کوشش تیری والدہ کے گداگر بننے کے گناہ کو تجھ سے جدا کر دے گی؟ اس لیے اپنے والدین کو اپنی اولاد سے مقدم سمجھنے کا نام دین ہے۔ اور آپ فقہائے مکتب اہل بیت سے پوچھیں واجب و نفقہ افراد کی ترتیب کیا ہے، آخر ہم پر بہت سارے افراد کا خرچہ اللہ نے واجب کیا، جیسے میں نے عرض کیا اپنا خرچہ واجب کیا، اپنے والدین کا واجب کیا، اپنی بیوی کا واجب کیا، اپنی اولاد کا واجب کیا، اور پھر اپنے خاندان میں سے بھی اس کا واجب کیا کہ جس کے پاس نہ ہو اور تیرے پاس ہو، جس کو آپ صلہ رحمی سے تعبیر کرتے ہیں۔ صلہ رحمی بھی کچھ حد تک واجب ہوتی ہے، کچھ حد تک مستحب ہوتی ہے، اور اگر تیرے پاس بچت ہے اس کے پاس نہیں ہے تو پھر تجھ پر واجب ہے کہ تو اس تک پہنچنے کی کوشش کر۔ لیکن یہ قریبی افراد جن کا میں نے آپ کو تذکرہ کیا ان کی ترتیب کیا ہے، تو اس میں جہاں تک فقہا نے لکھا پہلے تیرا اپنا خرچہ، اس کے بعد تیرے والدین کا، اس کے بعد تیری اولاد کا، اور بیوی کا خرچہ تو تیرے معاہدے کا حصہ ہے، تیری بیوی کا حصہ تو تیرے عہد کا حصہ ہے، اور اس میں ایک شرط ہے کہ بیوی اگر تیرے ان احکام میں تابعدار ہے جن احکام میں شریعت نے اس پر تیری تابعداری واجب کی ہے، جب تک وہ تابعدار ہے خرچے کی حقدار ہے، اور جب نافرمان ہو جائے گی، جتنی دیر تک نافرمان رہے گی اتنے دیر تک وہ نفقے کی حقدار نہ رہے گی۔ جس کو میرا مسئلہ یہ بیان سمجھ آیا ہے وہ باواز بلند صلوات پڑھے۔ تو اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے رزق، لیکن کس طرح؟ وہ کہتا ہے رزق کو خلق کرنا میرے ذمے ہے، تیرے رزق کے تمام اشیاء کو یعنی تیری ضروریات کو پورا کرنے کا سارا سامان خلق کرنا میرے ذمے ہے، ایک حد تک تیرے قریب لے آنا بھی میرے ذمے ہے، لیکن اس کے بعد تیرے منہ میں لقمے ڈالنا یہ میری ذمہ داری نہیں ہے، تیرے گھر میں بوریاں پہنچانا یہ میری ذمہ داری نہیں ہے۔ کچھ میں نے تجھے طاقت دی ہے، کچھ میں نے تجھے فکر و عقل سے نوازا ہے، کچھ میں نے تیرے اوپر اختیار اور تجھے صلاحیات سے نوازا ہے، اور تجھے حکم دیا ہے مثلا پانی دریا تک تو میں پہنچاؤں گا،
میں کیوں نہ اس کی تھوڑی سی وضاحت کروں. مثلا اللہ نے جب زمین کو پیدا کیا تو اس میں سمندر بنائے اور سمندروں میں پانیوں کو بھر دیا, اور واضح ہے کہ آپ تو سمندر کے ساحل کے قریب رہنے والے لوگ ہیں. زمین پر سمندر بڑے ہیں یا زمین زیادہ خشک ہے؟ خشکی کم ہے اور سمندروں کی مقدار زیادہ ہے. سمندر میں جو پانی اللہ نے بھرا وہ عام انسانوں, حیوانوں اور ان نباتات کی نشو و نما کے لیے مناسب نہ تھا. پس اللہ نے ایک سسٹم بنایا, اس کے اوپر سورج کی تمازت کو پھینکا, تمازت سے بخارات اڑے, بخارات بادل کے اندر پہنچے, بادلوں نے ان کو پانی میں بدل دیا, اور پھر اللہ نے ہواؤں کو حکم دیا, اے بادلوں مارو, اے ہواؤں مارو ان بادلوں کو, تھپیڑے اور لے جاؤ ان مقامات تک جہاں وہ رہتے ہیں جنہیں خالص پانی کی ضرورت ہے. خالص شفاف صاف پانی سمندر سے اڑتا ہے, لیکن سمندر کا زہریلا پن, سمندر کا سارا نمکینی کا سلسلہ اور جو کچھ بھی کیمیکلز ایسے سمندر کے پانی کے اندر موجود ہیں جو انسانی اور حیوانی زندگی کے لیے مضر ہیں, وہ سارے کے سارے نیچے رہ جاتے ہیں اور خالص صاف شفاف شیرین پانی اڑ کر ہواؤں میں جا کر بخارات کی شکل میں بادلوں میں پہنچ جاتا ہے. بادل وہ سیر کرتے ہوئے کبھی کہیں کبھی کہیں کبھی کہیں برساتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور پھر ان کے ذریعہ دریاؤں کو بہا دیتا ہے. دریاؤں کے ذریعہ پانی دائیں بھی چلا جاتا ہے, بائیں بھی چلا جاتا ہے, اور زمین کے اندر چشمے بن کے زمین کے نیچے چلا جاتا ہے, اور پھر انسان کو حکم ہوتا ہے زمین کے نیچے تو پانی میں نے پہنچا دیا ہے, اب نلکا لگا کر, موٹر لگا کر, کنواں بنا کر, یہ نکال لینا تیری ذمہ داری ہے. اور اگر سارا کچھ میں بارش کا پانی بادلوں کے ذریعہ ہی تجھ پہ برسا دیتا تو تیرے سارے گھر گر جاتے اور تو ہی مصیبت کا شکار ہو جاتا. اس لیے میں نے ایک معقول حد تک تو اسے بارشوں سے برسایا ہے, باقی سارا میں نے جمی ہوئی برف کی شکل میں کوہ ہمالیہ کی چوٹیوں پر میلوں موٹے گلیشیئر کی شکل میں تیرے میٹھے ٹھنڈے اور شیرین اور صاف پانی کو وہاں میں نے سٹور کر دیا. سٹور ایسا نہیں ہے جو کسی ٹینکی میں ہو, خود بخود خود ساز قسم کا سٹور ہے. نینوں موٹے گلیشیئر کی شکل میں کوہ ہمالیہ کی چوٹیوں پر برف پڑی ہوئی ہے, پھر اللہ اپنے آفتاب کو حکم دیتا ہے اس پہ تو اپنی تمازت کو پھینک, تھوڑی تھوڑی یہ برف پگھلے اور آہستہ آہستہ وہ قطرے قطرے نیچے بلے, اور پھر وہ چھوٹی چھوٹی ندیوں میں لے کر بڑے بڑے دریاؤں میں پہنچ جائے, پھر کوئی دریائے سندھ بن جائے, کوئی دریائے جہلم بن جائے, کوئی دریائے چناب بن جائے, اور اس طرح وہ پہنچ جائے کراچی کی حدود تک, اور وہاں سے پھر پانی کراچی والوں کو ملے. یہ نظام ہے تیرے رب کائنات کا. ایک حد تک پانی کو جو تیری ضرورت ہے اپنے اس نظام کائنات کے ذریعہ بنا کر تیرے قریب پہنچانا یہ رب نے اپنے ذمہ لیا ہے. اس کے بعد فرماتا ہے اب تھوڑی سی تلاش تو کر, تھوڑی سی محنت تو کر, تھوڑی سی زحمت تو کر, اس لیے کہ میں نے تجھے اسی زحمت ہی کے ذریعہ آزمانا ہے کہ تو مومن ہے یا کافر ہے. تیرے اندر ایمان کتنا ہے اور تیرے اندر بے ایمانی کتنی ہے, تو کتنا ہدینا ہوں نجدین اما شاکرن و اما کفورا, میں دیکھنا چاہتا ہوں. اتنے تک تو قریب میں لے آیا تھا, لیکن اس کے بعد آیا تو کسی کا پانی چھین رہا ہے یا اپنا لے آ رہا ہے؟ اگر کسی نے کنویں سے گھڑا بھر لیا ہے, کسی نے دریا سے مشکیزہ بھر لیا ہے, تو اس نے بھر لیا ہے. اب میری شریعت کے مطابق اور میرے نظام ہدایت کے مطابق وہ مشکیزہ اس کا ہو گیا ہے. تو جتنا بڑا سالار کیوں نہ ہو, کتنا بڑا امیر اور گورنر صاحب کیوں نہ ہو, کتنا بڑا صدر اور ملک صاحب کیوں نہ ہو, تجھے یہ جائز میں قرار نہیں دوں گا کہ جس نے مشکیزہ میرے دریا سے اپنے لیے بھر لیا ہے تو اس سے چھین لے. اگر چھین لے تو یزید ہے. اس لیے میرے دوستو ایک ہے نظام رزق, نظام تکوین. بابا زبلند صلوات, اور دوسرا ہے نظام ہدایت. نظام ہدایت اللہ نے تیرے رزق کے, مثلا اسی رزق کی حوالے سے جو میں مثال لے کے آیا ہوا ہوں, اسی قصب معاش میں ایک قانون بنایا, ایک ضابطہ بنایا, ایک حرام و حلال و واجب و مستحب و مکروہ کا سلسلہ بنایا, اور تجھے بتایا کہ اگر تو حلال طریقے سے کما رہا ہے تو ایک حد تک واجب ہے, حلال طریقے سے کما رہا ہے باقی مستحب ہے. مستحب کتنا ہے؟ جتنا ضرورت ہے اتنا کمانا واجب, اور اس سے زیادہ خوشحال رہنے کے لیے کمانا
کہ میرا اور میری اولاد کا، میرے والدین کا، میرے اقربا کا ذرا اچھا گزارا ہو، بڑا وسیع طریقے سے گزارا ہو، خوشحال ہو کے کھائیں پئیں۔ ضرورت ایک روٹی کی ہے، میرے گھر میں چار روٹیاں موجود رہیں۔ ضرورت ایک جوڑے کی ہے، میرے گھر میں پانچ جوڑے موجود رہیں۔ ضرورت ایک کمرے کی ہے، میرے گھر میں دس کمرے موجود ہوں۔ غرضے کے خوشحالی کے ساتھ مہمانوں کے لیے اور دوستوں کے لیے سب کچھ موجود ہو، تو اگر خوشحال رہنا چاہتا ہے تو خوشحالی کی حد تک کمانا تیرے لیے مستحب بھی ہے، اور اگر تو آئندہ کے لیے ذخیرہ کرنا چاہتا ہے، مستقبل کی ضمانت اس رزق کے ذریعے حاصل کرنا چاہتا ہے، تو وہ تیرے لیے مباح بھی ہے۔ واجب، مستحب اور مباحوں کی حدود اپنے مقام پر معین ہیں، لیکن خبردار کسی ایسے ذریعے سے نہ کمانا جس کی تیرے رب نے تجھے اجازت نہیں دی، چوری نہ کرنا، جھوٹ مت بولنا، غصب نہ کرنا، حرام خوری کا طریقہ اختیار نہ کرنا، اگر تجھے کوئی سیٹ مل جائے تو اس سیٹ کو کرپشن کے لیے استعمال نہ کرنا، اگر تو گورنر صاحب بن جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جناب عالی صاحب گورنر اس لیے بنے کہ ہر ایک کا مال حیف و محل کر کے اپنے خزانے میں ڈال دیں اور ہر ایک پر اپنی اس گورنری کی جو مصیبت ہے وہ اس حد تک لے آئیں کہ کوئی تجھ کو کچھ کہہ نہ سکے، اور تو جب گورنری سے پیچھے ہٹے تو تیرے پاس اتنا ہاں مال موجود ہو کہ جس کے لیے حلال کی کوئی گنجائش موجود نہ ہو۔ بس یاد رکھ، گورنر بن لیکن بندہ رہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ نہج البلاغہ کو اگر آپ اٹھائیں تو آپ کو ملے گا کہ امیر المومنین اپنے گورنروں کو جتنی جھاڑ پلاتے ہیں اتنی کسی عام بندے کو جھاڑ نہیں پلاتے۔ اور اسی لیے میرے محترم دوستو، اگر اس محفل میں آفیسر لوگ موجود ہیں، اس محفل میں اپنے اپنے اختیارات کے حامل لوگ موجود ہیں، تو ان سے یہ اپیل ہے، صاحب اختیار بن لیکن بندگی کو مت چھوڑ۔ اگر تو بندگی میں رہے گا تو تیری آخرت آباد ہے، اور تو نے محمد و آل محمد کے نظام ہدایت سے فیض پایا ہے، لیکن اگر تو نے بندگی کو چھوڑ دیا اور ویسے نعرہ حیدری لگا کر کسی کو لوٹ لیا، تو یاد رکھ حیدر کرار تو وہ ہے جو یہ فرماتا ہے، اگر زمین و آسمان ساتوں خزانوں سے پر کر دیے جائیں اور مجھ علی حیدر کرار کو یہ کہا جائے کہ یہ سات طبق خزانوں سے پر لے لو اور اس چیونٹی کی منہ میں جو جو کا چھلکا ہے اس کو ظلمن چھین لو، تو جس علی کا تو نعرہ لگاتا ہے وہ علی تو یہ فرماتے ہیں کہ میں ان خزانوں کو ٹھوکر مار سکتا ہوں، اس چیونٹی کی منہ سے وہ جو کا چھلکا سمجھتا ہوں کہ علی حیدر کرار کے لیے، آپ ہی ذرا اس پہ سوچئے، ایک سائل کو حالت رکوع میں انگوٹھی دینا یہ مشکل کام ہے، یا تخت خلافت پر آ کر پرانے نظام کے مخالف پاک پیغمبر کے نظام کو بحال کرنا؟ امیر المومنین حیدر کرار ہے، امیر المومنین اشجع الناس ہے، امیر المومنین شیر خدا ہے۔ جو علی حیدر کرار کو شیر خدا مانتا ہے وہ باواز بلند نعرہ حیدری علی۔ عزیزان من، یہ شیر خدا ہونے کا مطلب کیا ہے؟ عام طور پر یہ آتا ہے شیر خدا ہے میدان جنگ میں نکلے، جو بھی مقابلے میں آئے گا، خواہ وہ مرعب ہوگا، خواہ وہ انتر ہوگا، خواہ وہ عمر ابن عبد بد ہوگا، خواہ وہ کوئی بھی بڑے سے بڑا جنگجو شیر جوان ہوگا، شیر خدا کے مقابلے میں آئے گا تو شیر خدا اسے یقیناً پچھاڑ دیتے ہیں، اس کو گرا دیتے ہیں۔ علی کی ایک تلوار اس کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کر دیتی ہے اور وہ سیدھا واصل جہمل ہو جاتا ہے۔ کوئی بھی علی شیر خدا کے مقابلے میں میدان جنگ میں کبھی کامیاب نہیں ہوتا،
اور صاحب بہت سارے مسلمان علی کے شیر خدا ہونے کو جنگی حدود تک محدود سمجھتے ہیں. بس اوقات سوالات بھی کرتے ہیں. وہ جو شیر خدا تھے تو اپنے حق کے حصول کے لیے انہوں نے یہ کوشش کیوں نہ کی, وہ کوشش کیوں نہ کی, ایسا کیوں نہ کیا, ویسا کیوں نہ کیا. گویا ان کی نگاہ میں میدان جنگ میں ہے علی شیر خدا. لیکن جب علی حیدر کرار سے پوچھا جاتا ہے کہ یا مولا شجاعت کیا ہے, بہادری کیا ہے, تو یہ نہیں کہتے جو تلوار کے زیادہ دھنی ہو, جو بڑا شمشیر زن ہو, جو اپنے دشمن کو میدان جنگ میں پچھاڑتا ہو, لتاڑتا ہو, ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہو, وہ ہوتا ہے بہادر. نہ, علی کہتے ہیں شجاع شخص وہ ہوتا ہے جو اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھ سکتا. جو اپنے آپ کو شکست دے سکتا ہے, اپنے من کو شکست دے سکتا ہے, اپنی خواہشات کو دبا سکتا ہے. جو اپنی خواہشات کے مقابلے میں شکست کھائے اور میدان جنگ میں فتح پائے, وہ نگاہ حیدر میں بہادر نہیں ہو سکتا. بس علی کا شیر خدا ہونا فقط میدان جنگ تک محدود ہے یا پوری زندگی کے ہر پہلو میں علی شیر خدا؟ جہاں جہاں بھی کہیں ایسا موقع آئے کہ جہاں لوگوں کی خواہشات کچھ اور ہوں اور علی اس مقام پر اپنے رب کی رضا کے مطابق عمل کرتا ہوا نظر آتا ہے, یہ علی کا شیر خدا. اس لیے کہ علی نے اپنی بہادری کو اور اپنی شجاعت کو وقف کر دیا ہے اپنے اللہ کے لیے, اور کبھی وہ اپنے خالق سے ہٹ کر کبھی اپنی طاقت کو استعمال نہیں کرتا, اپنی جرات کو استعمال نہیں کرتا. بلکہ میں یہ کہتا ہوں کہ وہ ضربت و علی یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین والی ضربت بعد کو چلی. روایات اور تاریخ میں یہ بات موجود ہے کہ جب عمر ابن عبدالبد مقابلے میں آیا اور اس بدبخت نے حضرت پہ ایک تلوار چلائی اور آپ کا سر اقدس زخمی ہوا, اور حضرت تلوار چلائی اور اس کے پاؤں کٹے اور وہ زمین پہ گرا اور حضرت اس کے سینے پہ سوار ہوئے, تو اس بدبخت ازلی نے اپنا لعاب دہن علی حیدر کرار کی طرف پھینکا اور علی حیدر کرار نے اس کے سینے کو چھوڑ دیا اور چھلانگ لگا کر دور جا کھڑے ہوئے, اور کچھ دیر بعد واپس آئے اور پھر اس کے سر کو کاٹا اور اس سر کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پھینکا, اور رسول اکرم نے فرمایا ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین. اب پوچھا کسی نے مولا علی حیدر کرار سے کہ یا حضرت آپ اس کے سینے پہ چڑھ گئے تھے, آپ نے پھر اس کے سینوں کو چھوڑا کیوں, ہٹے کیوں؟ تو اس وقت انہوں آپ نے جواب میں فرمایا کہ اس نے یہ حرکت کی تھی جس حرکت کے نتیجے میں میرا ذاتی غصہ ابھرا تھا اور میں نے فوراً اپنے غصے کو کنٹرول کیا اور اپنی تلوار کو بھی کنٹرول کیا, اس کے سینے سے ہٹا تا میں چاہتا تھا کہ میری تلوار کا چلنا میرے رب کے لیے قرار پائے, میرے غصے کے نتیجے میں قرار نہ پائے. بس شیر خدا وہ ہوتا ہے جو اتنا باریک چلتا ہے, جو اتنا باریک چلتا ہے. آپ ذرا غور کیجئے, فطری طور پر بھی غصہ تو ہر انسان میں آتا ہے اور وہ اپنے غصوں میں بھی امتیاز کرے کہ یہ غصہ میرے رب کے لیے خالص ہے, اس غصے میں میری ذات کا مسئلہ دخیل ہو گیا ہے, لہٰذا میں نے تو قتل کرنا ہے اس ملعون کو اور واصل جہنم کرنا ہے اپنے رب کے دشمن ہونے کے حوالے سے. میں تو سمجھتا ہوں کہ یا علی اگر میں مجھ سے پوچھا جائے آپ قتل کر دیتے تو آپ کا غصہ بھی تو اللہ کا غصہ ہے نا. لیکن علی یہ سمجھانا چاہتے ہیں اس فرق کو محفوظ رکھو, اس فرق کو یاد رکھو, شیر ہونا اور ہے شیر خدا ہونا. شیر ہونا اور شیر خدا ہونا, اس میں بڑا فرق ہے. عزیزان من, قابل توجہ ہے یہ نقطہ کہ آؤ خداوند تعالیٰ سے ہم یہ اپیل کریں کہ وہ جہاں اس نے ہمارے لیے
وسیع نظام رزق قائم فرمایا ہے، وہاں اس نظام رزق سے فائدہ اٹھانے کے لیے ہمیں نظام ہدایت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمایا۔ یہ مجلس ذکر حسین اور یہ سارا تذکرہ شہداء کربلا دراصل اس ہدایت کے نظام کو زندہ رکھنے کے لیے ہے اور اس پیغام حق کو عوام تک پہنچانے کے لیے ہے کہ جس کے لیے جب آ جاتی ہے کسی کے ذہن میں حق کی بات تو پھر وہ جہنم سے نکل کر جنت میں پہنچ جاتا ہے، اور اگر کسی کے دل میں بات نہیں آتی تو وہ سیدھا جہنم روانہ ہو جاتا ہے۔ آئیے ذرا غور کیجئے، کتنا مشکل تھا حر ابن یزید ریاحی کے لیے یزید کے کیمپ کو چھوڑنا اور امام حسین علیہ السلام کے قدموں میں آنا، کیا یہ وہ کمانڈر نہ تھا؟ کیا اس کے پاس ہزار سپاہی کی کمانڈنگ کا ایک سند موجود نہ تھی؟ کیا یہی وہ شخص نہ تھا جس نے سب سے پہلے امام حسین کو روکا تھا؟ کیا یہ وہی شخص نہ تھا کہ جس کو امام حسین کو کہنا پڑا تھا سقلت کا امک ما ترید، تیری ماں تیرے جنازے پہ روئے، تو مجھ سے چاہتا کیا ہے؟ لیکن اس اور کیا یہ وہی شخص نہ تھا جو ہزار سپاہیوں کا لشکر لے کر زہرا کی بیٹیوں کی نگرانی کر رہا تھا؟ کتنا مشکل تھا وہ مرحلہ جب بنات پیغمبر حرم رسول امام حسین کے ساتھ ساتھ تھا اور یہ ہزار سپاہیوں کی کمان میں ان کی نقل و حرکت کو کنٹرول کر رہا تھا اور لے کے جا رہا تھا، اور بالآخر اسی کی سرکردگی میں مولا کربلا پہنچے، کربلا دوسری کو پہنچے، بالآخر لشکر آنے لگے، عمر ابن سعد آ گیا، حضرت کا گھیراؤ مکمل ہوا، ساتویں کو پانی بند ہو گیا، اور یزیدی کیمپ میں رہا، بالآخر شب عاشور آ گئی، صحابہ حسین کے خیمے میں جمع ہوئے، چراغ بجھ گیا، امام نے خوبصورت خطاب فرمایا اور ابھی بھی یزیدی کیمپ میں تھا، صبح ہو گئی، حضرت امام حسین نے اپنے لشکر کی صف بندی کی، یزیدیوں نے اپنے صف بندی کی، اور پھر بھی یزید کی طرف تھا۔ پتہ نہیں کب اس کے دل میں یہ بات آئی، میرا دل یہ کہتا ہے شاید اس وقت حر کے دل میں یہ نقطہ آیا جب امام حسین نے اپنے سر پہ امام رسول کو رکھا، اپنے بدن پہ تبرکات رسول کو سجایا، ناقہ رسول پہ سوار ہوئے، سر پہ قرآن مجید کے نسخے کو رکھا اور آئے اس قوم اشقیا کے سامنے، کہا لوگو کیا گواہی دیتے ہو؟ یہ وہی امامہ ہے یہ تمہارے نبی کے سر پر ہوتا تھا، یہ وہی ابا ہے یہ تمہارے پیغمبر کے بدن اطہر پر ہوتی تھی، یہ سارے تبرکات وہی ہیں جو نبی اکرم کے سر پر کے بدن اطہر پر ہوتے تھے، اور کیا مجھے پہچانتے ہو؟ تمہیں کون ہوں؟ میرا نسب کیا ہے؟ فرماتے ہیں انا ابن بنت نبیکم، میں تمہاری نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں، میں وہ حسین ہوں جسے رسول اپنا بیٹا کہا کرتے تھے، میں وہی حسین ہوں جس کے متعلق رسول فرماتے تھے الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، اگر یقین نہ ہو جابر ابن عبداللہ انصاری زندہ ہے اس سے پوچھ لو، ابو سعید خدری زندہ ہے اس سے پوچھ لو، زید ابن ارقم زندہ ہے ان سے پوچھ لو، میں ہی وہی حسین ہوں جسے جمانہ جنت کا سردار رسول نے فرمایا تھا۔ یہ سب کچھ فرما کے پھر فرماتے ہیں لوگوں مجھے اتنا تو بتاؤ آخر میرا جرم کیا ہے؟ کس جرم میں مجھے قتل کرنے کے لیے جمع ہو رہے ہو؟ مجھے اتنا تو بتاؤ میرا خون تم نے اپنے لیے کیوں حلال سمجھ لیا ہوا ہے؟ کیا میں نے تمہارا کوئی قتل کیا ہے جس کا قصاص لینا چاہتے ہو؟ کیا میں نے کوئی مال لوٹا ہے جس کا بدلہ مجھ سے لینا چاہتے ہو؟ آخر مجھے بتاؤ تو صحیح کہ میرا جرم کیا ہے؟ اس وقت شمر ابن ذیل جوشن ملعون کا جواب آیا، تیرا جرم یہ ہے کہ تو یزید کی بیعت کا منکر ہے، اب بھی یزید کی بیعت کا اقرار کر لے تو ہم تجھے چھوڑنے کے لیے تیار ہیں۔ مولا اتر گئے ٹیلے سے، یہ فرما رہے تھے یہ بدنصب بیٹا بدنصب کا مجھے اختیار دیتا ہے بین السلت والذلہ، یا تلوار کی دھار کو اختیار کروں یا بیعت کی ذلت کا توق اپنی گردن میں پہنوں، ہے ہات من الذلہ ہے ہات من الذلہ، ذلت کا توق کبھی
بنت پیغمبر کا بیٹا نہ پاس ڈال سکے گا. اور بالآخر حسین کا یہ خطبہ ختم ہوا. روایت کہتی ہے اور سوچنے لگا, سوچ کے آیا عمر ابن سعد کے خیمے میں, کہنے لگا کیا ضرور جنگ کرو گے؟ اس نے کہا ایسی جنگ ہوگی جس سے سر بھی کٹیں گے اور ہاتھ بھی کٹیں گے. لیکن ہر تو کچھ اور سوچ رہا تھا. ہر کہنے لگا جو شرائط فرزند رسول نے تمہیں پیش کی ہیں کیا وہ قبول نہیں ہو سکتے؟ اس وقت عمر ابن سعد نے کہا اے ہر میں کیا کروں, چونکہ امیر کوفہ ان شرائط کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے اور وہ قتل حسین سے کم تر پہ راضی نہیں ہے. ہر کو یقین ہو گیا ان بدبختوں نے اب قتل حسین کا عہد کر لیا ہے. خیمے سے نکلا, اپنے مقام پہ پہنچا, اس کا ساتھی کہتا ہے میں نے دیکھا ہر کے قدموں میں لرزہ آ گیا تھا, ہر کی ٹانگیں کانپنے لگی تھی. میں اسے یہ کہنے لگا اے ہر میں تو تجھے کوفے کا سب سے بڑا جنگجو سمجھتا ہوں, سب سے بڑا بہادر سمجھتا ہوں, کیا تو اس جنگ سے ڈر کے لرزہ ہو کہا رہا ہے؟ جواب میں اور نے کہا میں جنگ سے نہیں ڈر رہا, مجھ پر خوف جنگ تاری نہیں ہے, پھر تیری ٹانگیں کیوں کانپ رہی ہیں؟ اس وقت ہر نے جو جملہ کہا اس کا مفہوم یہ بنتا ہے مجھے آگے دو راہ نظر آ رہے ہیں, ایک راستہ جنت کو جاتا ہے, ایک راستہ جہنم کو جاتا ہے. اگر جنت کو جانا چاہتا ہوں تو جنت ادھر ہے جدھر فرزند رسول بلا رہا ہے, اور اگر یہاں رہتا ہوں تو سیدھی جہنم ہے. عزادارو بالآخر ہر نے عہد کیا, اپنے ساتھی کے گھوڑے کے پانی کے بہانے سے اسے جدا کیا اور خود دوڑے, گھوڑے کو ایڑ لگائی. ایک جملہ کہہ دوں, حضرت تاریخ کہتی ہے کہ ہر جب گھوڑے پہ بیٹھے امام حسین کے لشکر کی طرف آ رہے تھے تو آپ نے اپنے نیزے کو گود میں لٹایا ہوا تھا, سیدھا پکڑا ہوا نہ تھا, ڈھال کی پشت کو سامنے رکھنے کی بجائے ڈھال کے پیٹ کو سامنے رکھا ہوا تھا, گویا علامت بنا کے آ رہے تھے سامنے علمدار کربلا ابو الفضل العباس کھڑے ہیں. اگر میں نے جنگ کا انداز اپنایا تو ان کو شک گزرے گا کہ لڑنے کے لیے آیا ہے. میں نے ایسا انداز اپناؤں جس سے کہ عباس سمجھ جائے آنے والا لڑنے کی نیت سے نہیں آ رہا. عزادارو عباس نے آنے دیا, جب اتنا قریب آیا کہ مولا تک آواز پہنچ سکے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا, اپنی گستاخیوں کا ذکر کر کے کہنے لگا حلی من توبہ, کیا مجھ جیسے گستاخ کے لیے بھی توبہ کی کوئی گنجائش موجود ہے؟ کیا مجھ جیسے مجرم کے لیے بھی کوئی توبہ کی گنجائش موجود ہے؟ جواب میں آیا اللہ یقبل توبتک, اللہ تیری توبہ کو قبول کرے گا. عزادارو توبہ قبول ہوئی, بالآخر وہ منزل آئی, ہر درجہ شہادت پہ پہنچا, لاشا اٹھا کے خیموں کے قریب لایا گیا, کچھ تھوڑی سی رمک موجود تھی, حسین سرہنے تشریف لائے اور یہ فرما رہے تھے تیری ماں نے تیرا نام صحیح رکھا تھا, انت حر فی الدنیا والآخرہ, تو دنیا میں بھی آزاد ہوا آخرت میں بھی آزاد ہوا, ہر کو وہ مقام نصیب ہوا. کبھی سجاد کھڑا ہے کبھی باقر, کبھی صادق کھڑا ہے کبھی کاظم, کبھی رضا کھڑے ہیں کبھی تقی کبھی نقی کبھی عسکری اور کبھی مہدی برحق, اور قبر کے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں السلام علیکم یا اولیاء اللہ و احبا, اے اللہ کے ولیو تم پہ ہمارا سلام, اے اللہ کی راہ میں جان دے کے ولایت پانے والے تجھ پہ ہمارا سلام, تجھ پہ میرے ماں باپ قربان. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب اللهم صل على محمد.